अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। खबर है, ये बहुत बड़ी खबर है और इस खबर ने सियासी ज़लज़ला पाकिस्तान में बर्पा कर दिया है। बल्कि अब यूँ कह सकते हैं पाकिस्तान की 76-77 साल तारीख में जो सियासी तारीख है, इमरान खान ने उसके ऊपर एक टोका चला दिया है। यहाँ से एक नई सियासी कहानी और नई सियासी तारीख यहाँ से शुरू होती है और उसका एक आगाज है, बल्कि उसके बाप का इमरान खान ने आगाज कर दिया है। इमरान खान ने पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, जो ताकतवर तरीन पाकिस्तान की शख्सियत है, उन्हें डायरेक्टली मुखातिब किया है और उन्हें खत लिखा है। ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये गैर मामूली है। ये इसलिए गैर मामूली है क्योंकि माजी में जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म या वजीर या साफी रहे, वो जनरलों के साथ डिग्गियों में बढ़ के मिलते रहे। यानी पाकिस्तान के मौजूदा वज़ीर आज़म साहब के बारे में भी कहा जाता है कि ये डिग्गी के अंदर घुस कर गए थे और इन्होंने जाकर आर्मी चीफ के साथ मुलाकातें की थी। फिर बहुत सारे आर्मी चीफ लंदन में जब जाते रहे तो एवन फील्ड के अंदर, अपार्टमेंट्स के अंदर, वहां पर मुलाकातें होती रही, मामला सॉर्ट आउट होते रहे। फिर ये भी खबरें हैं कि इन मियां नवाज शरीफ साहब के लिए लैट्रिन के अंदर मुलाकात होती है और लैट्रिन में अमेरिकन प्रेसिडेंट आए, उन्होंने पाकिस्तान के चीफ जस्टिस के साथ बातचीत की और फिर लैट्रिन में ही, यानी गुसल खाने के अंदर, पता नहीं क्या कहेंगे हम, वहां पर बैठकर ही दोनों मसरूफ थे और उस दौरान उन्होंने कहा कि मियां साहब को छोड़ दिया और मियां साहब को छोड़ दिया गया। तो पाकिस्तान की तारीख यही रही है। और फिर 10 सालों बाद, 5 सालों बाद जाकर लोगों को जाग आती थी या लोगों को आकर पता चलता था कि अच्छा, उस वक्त ये एस्टेब्लिशमेंट का और इस पॉलिटिशियन का ये राब्ता हुआ, ये गुफ्तगू, बातचीत हुई। और फिर बाद में लोग आकर किताबें लिखते थे और किस्से, कहानियां। यानी मियां साहब की लैट्रिन वाला किस्सा ये 20-25 सालों बाद जाकर बाहर निकला है। यानी अब जाकर हमें पता चला, जब वो नसीम अशरफ साहब ने किताब लिखी, नहीं तो सारी जिंदगी ना पता चलता कि मियां साहब के लिए लैट्रिन में भी डील हुई थी। तो ये अनप्रेसिडेंटेड है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ साहब को खान डायरेक्टली मुखातिब कर रहे हैं। अब जो खत जा रहा है आर्मी चीफ साहब को, ये रिपोर्ट हो रहा है, जुबैर अली खान साहब रिपोर्ट कर रहे हैं कि ये खत कल बाजरिया डाक जाएगा, बाजरिया डाक आर्मी चीफ साहब को जाएगा और जो ही आर्मी चीफ साहब तक ये चला जाएगा, फिर ये खत पब्लिक हो जाएगा। यानी फिर ये खत अवाम के सामने आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि जो डिग्गी वाला सीन था या बंद दरवाजों के पीछे काले कमरे के अंदर ऊपर काली चादर डालकर गुफ्तगू बातचीत होती थी, उसका दरवाजा खान ने हमेशा के लिए बंद कर दिया। यानी अब जो भी बातचीत होगी वो जाहिर है अवाम के सामने होगी, क्लियर कट होगी, सेंटर में होगी और बीच में खड़े होकर होगी कि जनाब हमने मामला को किस तरीके से चलाना और किस तरीके से आगे लेकर जाना है। अब इसके अंदर 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि इस खत या इसके बाद जो तज्जिया हो रही चीजें खुलकर सामने आ रही हैं। एक तो ये बात समझे कि कोई जो मर्जी कहे, ये मामला सारा आर्मी चीफ साहब का और खान का है। इसके अलावा कोई तीसरा तो स्टैंड ही नहीं करता। एक पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है और फिर वो इमरान खान भी है, एक कौमी हीरो है, और दूसरी तरफ आर्मी चीफ साहब ये पाकिस्तान की ताकतवर तरीन शख्सियत है। इनसे ज्यादा ताकतवर पाकिस्तान के अंदर जाहिर नहीं है कोई, ये एक हकीकत है। लिहाजा ये मामला इन दो ताकतवर तरीन शख्सियतों का है। अब ये मुल्क अगर आगे बढ़ेगा तो ये दोनों धक्का लगाएंगे तभी आगे बढ़ेगा, नहीं तो ये मुल्क डिटेरियोरेट करता रहेगा। जब तक इन दोनों की आनाएं आपस में टकराती रहेंगी या जब तक ये एक दूसरे के आमने सामने खड़े रहेंगे, यकीन माने ये मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। ये मुल्क किसी भी तौर पर आगे नहीं बढ़ेगा। ये एक आम बंदा भी, एक अहम फहम शख्स भी ये समझता है और वो अंडरस्टैंड कर सकता है कि ये मुल्क तभी आगे बढ़ेगा जब मिलकर धक्का लगाया जाएगा और जब चीजों को सरेआम, यानी बंद दरवाजों से निकलकर खुलकर बातचीत की जाएगी और चीजों को सॉर्ट आउट किया जाएगा। अब इमरान खान ने जो आर्मी चीफ साहब से बातचीत और गुफ्तगू की है, ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है और ये बहुत ज्यादा अहम तरीन है और ये आइन और कानून के मुताबिक है। इसके अंदर इमरान खान साहब ने कोई रिलीफ की बातचीत नहीं की है, बल्कि इमरान खान साहब ने बताया है आर्मी चीफ को कि जनाब ये चीजें हैं जनाब, इनके ऊपर देखने, समझने और मामला को आगे ले जाने की जरूरत है। अभी वी न्यूज ने इसे रिपोर्ट किया और मुख्तलिफ सोशल मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है और अलीमा खान साहब ने आज इसके ऊपर अलियाला जेल के बाहर उन्होंने गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जो आसिम मुनीर साहब को खत लिखा है उसके अंदर खान साहब ने क्लियर कट कहा है कि जनाब पीछे हट जाए और मामला इस तरह से और ज्यादा खराब होंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब को खत तहरीर किया है जिसके अहम नुकात सामने आ गए हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक 6 नुकात पर मबनी खत तहरीर किया गया है जिसमें इंतखाबात, 9 मई, अदलिया, दहशतगर्दी और मईशत समेत मजीद जो उमूर है वो ज़ेर बहस लाए गए हैं। पार्टी ज़राए के मुताबिक इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम खत में मुल्क में बढ़ती हुई दहशतगर्दी का तज़किरा करते हुए कहा है कि फौज इस वक्त कुर्बानियां दे रही है, नौजवान इस मुल्क की खातिर शहीद हो रहे हैं। ऐसे वक्त में पूरी कौम को फौज के साथ खड़ा होना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती है, अब ये अहम तरीन है कि ऐसे टाइम में पूरी कौम को फौज के साथ खड़ा होना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती है कि इदारे की पॉलिसियों की वजह से फौज और अवाम के दरमियान खलीज पैदा हो गया है। अब पाकिस्तानी फौज की जो भी अहम तरीन मीटिंग होती है, मुलाकात होती है, कोर कमांडर हो या फिर कोई भी मीटिंग हो, उसका जो या ISPR साहब गुफ्तगू या बातचीत करें, जो जुबान है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो वर्डिंग है बड़ी इंपॉर्टेंट है। यानी जब भी कोई फौज के हवाले से बातचीत होती है तो कहते हैं फौज की कामयाबी अवाम की जनाब जो अवाम की स्टैंडिंग है फौज के साथ, यानी अवाम की हिमायत की वजह से फौज ये कामयाब हुई, अवाम की हिमायत की वजह से हम आगे बढ़ेंगे, अवाम की ताकत और हिमायत के साथ फौज ये काम करेगी। लिहाजा जो इंस्टीट्यूशन है, बगैर ये अवामी
طاقت کے بغیر عوام کی مورل سپورٹ چاہیے، مورل سپورٹ کے یہ پروگریس نہیں کر سکتا. اور ظاہر ہے یہ بہت ساری جو فوج کی پریس ریلیز آتی ہیں ان کے اندر یہ واضح طور پر پہلی لائن ہی عوام کے بارے میں لکھی ہوتی. تو خان کا یہ کہنا ہے کہ بدقسمتی یہ ہے ادارے کی پالیسیوں کی وجہ سے فوج اور عوام کے درمیان خلیج پیدا ہو گیا ہے، لہذا ہمارا فوجی جوان شہید ہو رہا ہے. اب خان نے بات ٹھیک کی ہے. میں ابھی ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ صرف جنوری 2025 میں 44 سے زیادہ یعنی 44 سے زیادہ فوجی جوان شہید ہو گئے ہیں. یہ چھاتیاں چھلی ہو رہی ہیں، یہ خون نہیں کر رہا، یہ مذاق نہیں ہے، یہ شغل نہیں ہے، یہ جوانوں کی جانیں جا رہی ہیں اور یہ بڑا سیریس ڈیمیج ہے جو کہ ہو رہا ہے. عمران خان نے اپنے خط میں الزام عائد کیا کہ ایجنسیوں کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. تو خان نے خط کے اندر یہ کہا ہے کہ جناب یہ دہشت گردی بڑھتی جا رہی ہے، ہم اسے روک نہیں پا رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے جو خفیہ ادارے ہیں یہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے. اب یہ ایک چارج شیٹ ہے، یہ ایک چارج شیٹ ہے باقاعدہ ادارے کے اوپر. ذرائع کے مطابق عمران خان نے اپنے خط میں 9 مئی کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ 8 فروری 2024 کو عوام نے 9 مئی کو مسترد کر دیا ہے. عام انتخابات میں عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے اور اس کو چھپانے کے لیے عدلیہ کی آزادی کو بھی سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے. 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی اور پھر میڈیا کا گلا گھونٹا گیا ہے. عمران خان نے اپنے خط میں انٹرنیٹ کی بندش کا بھی معاملہ اٹھایا ہے. عمران خان نے کہا کہ انٹرنیٹ کی بندش سے معیشت کو اربوں روپے کا نقصان پہنچا ہے، جبکہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے باعث پاکستان پر عالمی پابندیوں کا خدشہ ہے. عمران خان نے اپنے خط میں آرمی چیف سے مطالبہ کیا ہے کہ اگر ملک کی معیشت بہتر کرنی ہے اور پاکستان کو ترقی کے راستے پر لانا ہے تو اپنی پالیسیاں تبدیل کریں. خان نے کیٹاگوریکل جو سینٹر فگر ہے انہیں مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ have to change your policies. اب یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور ظاہر ہے اس کے اوپر آرمی چیف صاحب جواب دیں گے اوبویسلی. اس کے اوپر ظاہر ہے ان کی کوئی نہ کوئی سٹیٹمنٹ آئے گی. اور عمران خان نے کہا کہ جو معیشت متاثر ہو رہی ہے، اب یہ زاہد گشکوری صاحب نے ایک سٹوری کی ہے اور اس سٹوری کے مطابق عمران خان کے اوپر جو جیل میں ڈال کر کیسز کیے جا رہے ہیں، صرف خان کے اوپر جو جعلی بھونڈے مقدمات چلا جا رہے ہیں، اس کے مد میں ابھی تک حکومت 3 ارب روپے 3 بلین روپیز خرچ کر چکی ہے، یعنی $10.7 ملین عمران خان کے کیسز کے اوپر ٹیکس پیئرز میرے اور آپ کے خون سے نچوڑ کر یہ پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں. اب عمران خان نے اسی خط میں جو بات چیت کی ہے کہ ہمارا GSP+ سٹیٹس میڈیا کی پابندیوں کی وجہ سے خطرے میں آ گیا ہے. یہ حامد میر صاحب کی آج کی سٹیٹمنٹ ہے کہ جس دن پیکا ایکٹ کے پارلیمنٹ سے منظور ہوا ہے، وہ کہتے ہیں اس دن پاکستان کے اندر جناب یورپی یونین کے نمائندے یہ پاکستان کے اندر موجود تھے. حامد میر صاحب کے مطابق یورپی یونین کے نمائندوں کے ساتھ جب میری ملاقات ہوئی تو وہ بہت زیادہ حیران تھا کہ پارلیمنٹ نے کیسے یہ ایک قانون منظور کر لیے ہیں بغیر کسی بحث کے. انہوں نے حکومت کے کئی اہم ترین شخصیات کے ساتھ ملاقاتیں بھی کی، لیکن وہ فوجی عدالتوں اور پیکا ایکٹ پر حکومت کی طرف سے پیش کیے گئے دلائل سے مطمئن نہ ہوئے. تو یہ جناب ہے جو کہ خان نے جو گفتگو کی ہے، بات چیت کی ہے. دیکھیں سلوشن اسی طرح سے نکلیں گے، بیٹھ کر بات چیت کر کے گفتگو کر کے، اور یہ ملک بھی تبھی آگے بڑھے گا. میں دیکھ رہا تھا منیف فاروق صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ چھپی ہوئی ہے، اور جی اس طرح سے کچھ نہیں ہوتا، ڈیمیج بہت زیادہ ہو گیا ہے، فلانا ہو گیا ہے، ڈھمکان ہو گیا ہے. آفتاب اقبال صاحب کا اگر آپ ولاگ سنیں، محترم آفتاب اقبال صاحب کا، انہوں نے کہا اگر میں آرمی چیف ہوتا اس خط کے بعد جو خان نے لکھا ہے، جس طریقے سے ایڈریس کیا، میں کہتا کہ جناب ٹھیک ہے، بیٹھ کر آگے بڑھتے ہیں، ایک ساتھ آگے دھکا لگاتے ہیں. اگر کوئی رنجشیں ہیں، اگر کوئی پرابلمز ہیں جو کہ obviously ہیں، ان کو ہم کسی اور دن کے لیے رکھ دیتے ہیں طے کرنے کے لیے، ہم یہاں سے آگے بڑھتے ہیں. اور ظاہر ہے یہ چیز سوٹ نہیں کرتی پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ہیڑا بن کر جو پیڑا کھا رہے ہیں، ایون پاکستان کے نظام کو بھی سوٹ نہیں کرتی کہ عمران خان جس سٹیچر کا وہ بندہ بن چکا ہے، جس لیول پر وہ پہنچ چکا ہے، اب دوبارہ سے اس طریقے سے چیزوں کو آگے لے کر جائے. عمران خان نہ تو اب ایک پولیٹیشین رہا ہے، نہ تو وہ وزیر اعظم کی کرسی کے لیے ہے، نہ تو وہ پارلیمنٹ میں آنے کے لیے ہے. عمران خان ایک ہسٹری کو، تاریخ کو چینج کرنے والا انسان ہے، تاریخ کے دھارے کو بدلنے والا انسان ہے. عمران خان ایک لیڈرشپ سے بڑی لیڈرشپ بن چکا ہے. عمران خان ایک ہیروئک سمبل ہے. عمران خان تاریخ کے اندر ہیرو کے طور پر یاد رکھا جائے گا، اور تا قیامت جب تک مشرطیوں لوگ موجود ہے، عمران خان کے اوپر باب لکھے جائیں گے، نظمیں لکھی جائیں گی، غزلیں لکھی جائیں گی. تو یہ ایک ریالٹی ہے جو کہ اسٹیبلش ہوگی. اب یہ سامی ابراہیم صاحب نے رپورٹ کیا اور یہ بڑی انٹرسٹنگ نیوز ہے کہ مشال یوسفزئی صاحبہ کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا. اب مشال یوسفزئی بڑی انٹرسٹنگ ہے. یہ جناب ایک ایسی بہادر لڑکی ہے. ایک تو یہ ایک ہائیلی پروفیشنل ایک لوئر ہیں، بڑی تگڑی ان کی اپنی قابلیت ہے، لیکن انہیں خان صاحب تک نہیں جانے دیا جاتا، چونکہ عمران خان صاحب کو اصل جو منظر نامہ باہر کا ہے، اصل دن ہے تو دن ہے، اور پھر دن ہے تو اس میں دھوپ کتنی ہے اور دھوپ کی شدت کیا ہے، یہ بھی مشال یوسفزئی صاحبہ ایگزیکٹ پکچر خان صاحب کے سامنے رکھتی ہیں. مشال یوسفزئی صاحبہ نے اندر جا کر خان صاحب کو بتایا کہ خان صاحب جو بندے مارے گئے ہیں، یہ جو تحریک انصاف کے کارکن گرفتار ہیں، یہ پارٹی لیڈر ان کے گھروں میں نہیں جاتے اور کوئی بندہ گھروں میں نہیں گیا. آپ کے سامنے صرف آ کر شاید یہ ایک بڑی روزی پکچر پینٹ کر رہے ہوں. اس کے بعد مشال یوسفزئی صاحبہ کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا. تو آج سامی ابراہیم صاحب رپورٹ کر رہے ہیں
جب وہ اندر گئی ہیں تو باقاعدہ سے وہاں پر تالیاں بجی ہیں. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جناب جنید اکبر جو بات چیت کر رہا ہے وہ میری زبان بول رہا ہے. یعنی خان نے کہا کہ جنید اکبر جو بھی بات چیت کر رہا ہے میری زبان بول رہا ہے, میں نے جنید اکبر کو جناب روڈ میپ دیا ہوا ہے اور وہ اسی روڈ میپ کے اوپر چلے گا اور آنے والے ٹائم میں آپ کے سامنے پلان اور ساری چیزیں رکھے گا. دیٹس اے بگ کمپلیمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ ایز ویل. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.